बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज सबसे पहले मैं ज़िक्र करूंगा सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के मुतालिक जिसकी समाअत कई रोज़ से जारी थी। और ये समाअत इस सिलसिले में जारी थी कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली डिज़ाल्व किए जाने के बाद हुक्मरानों की जानिब से मुसलसल इंतखाबात के सिलसिले में डिले किया जा रहा था। और इस दौरान सदर मुमलिकत ने भी इंतखाबात की अपने तौर पर डेट दी थी, अपने अख्तियारात इस्तेमाल करने की उन्होंने कोशिश की थी। लेकिन चंद रोज़ कबल सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इस सिलसिले में सो मोटो एक्शन लिया गया था और कई दिनों से ये समाअत इस सिलसिले में जारी थी। तमाम दलाइल आज मुकम्मिल कर लिए गए, आज उसका फ़ैसला भी महफूज कर लिया गया है। जब ये आप वीडियो देख रहे होंगे तो इस मुकदमे की जो फ़ैसला महफूज किया गया है वो आ चुका होगा और तमाम मीडिया पर, तमाम अखबारात में के ज़रिए तमाम लोगों तक ये इत्तला पहुँच चुकी होगी कि फ़ैसला जो था वो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से किस किस्म का मंज़र आम पर आया है। तो इसके अलावा आज फिर इमरान खान साहब जो थे कई अदालतों में पेश हुए इस्लामाबाद में। और इस्लामाबाद में उन्होंने जिस अंदाज़ में लाहौर से रवानगी की अदालतों में पेश होने के लिए, फिर वो सारे रास्ते जिस तरह से कारकुनों से मिलते रहे, ख़िताब भी करते रहे और कारकुनों को मोटिवेट भी किया जाता रहा। जो काफ़िला लाहौर से चला इस्लामाबाद के लिए तो एक रैली की सूरत थी और ऐसा महसूस हो रहा था कि इमरान खान इस्लामाबाद को फ़तह करने के लिए जा रहे हैं। जिस तरह से माजी में वो रैलियों के ज़रिए इस्लामाबाद में धरने देते रहे, बिल्कुल उनका वही अंदाज़ था। और कहीं से उनके जलूस और उनके जो लीडरान हैं, उनके नारे और उनकी उनका जो बॉडी लैंग्वेज थी, महसूस नहीं होती थी कि वो अदालतों में पेश होने जा रहे हैं। इससे कबल भी कई रोज़ कबल भी वो अदालतों में पेश हुए और अदालत में जिस तरह से अदालती अहाते में उनके कारकुनान ने, उनके लीडरान ने जिस तरह से तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा की और वहाँ तोड़-फोड़ भी हुई, दीवारें फलांगी गई, दरवाज़ों को जो है वो दरवाज़ों पर चढ़कर कारकुनान ने अंदर घुसने की कोशिश की गई। तो ये अंदाज़ जो है किसी लीडर का नहीं है और ये अंदाज़ नहीं होना चाहिए। अदालतों में पेश होने का ये तरीका नहीं है कि वो हज़ारों और सैकड़ों कारकुनान के साथ अदालतों के अहाते में आएँ, अदालतों में नारेबाज़ी की जाए, अदालतों में तूफ़ान बदतमीज़ी की जाए, स्टाफ से जो है वो तूफ़ान बदतमीज़ी की जाए, उनसे झगड़ा किया जाए। ये तमाम मनाज़िर हमने पहली मर्तबा देखे हैं जब इमरान खान 2 मर्तबा अदालत में पेश हुए हैं। एक तो इमरान खान अदालत में पेश होने के लिए, कोर्टों में पेश होने के लिए तैयार ही नहीं थे। कभी जज साहब कहते थे कि आप 2 बजे आ जाएँ, 4 बजे आ जाएँ, 6 बजे आ जाएँ। तो जज साहिबान ने भी उनकी बड़ी हेल्प की इस सिलसिले में। लेकिन वो जब पेश हुए तो इस अंदाज़ में पेश हुए, ऐसा महसूस होता था कि वो अदालतों को फ़तह करने के लिए आएँ। अच्छा, आप दूसरी जानिब अगर आप देखें तो जनाब बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन के सिलसिले में जो सिंध हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की गई थी, वो जो पिटीशन थी उसकी आज उसमें गुज़िश्ता फर्स्ट यकम मार्च को उसकी जो थी पेशी थी। लेकिन उससे कबल ही जो उनको मैसेज मिला, उनके वकील थे जनाब वकील साहब को मैसेज मिला कि ये कैंसिल कर दी गई है और 3 माह के बाद इसकी समाअत होगी। एक तरफ तो ये सूरत हाल है कि जज साहिबान बैठे हुए हैं इंतज़ार में कि इमरान खान साहब 1 घंटे में आ जाएँ, 2 घंटे में आ जाएँ, 7 बजे आएँ, 8 बजे आएँ, सारी रात उनके लिए अदालतें खोली जाती रही हैं। लेकिन दूसरी जानिब जब बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन के वकला ने, उनके कारकुनान ने अदालतों से इंसाफ के खातिर दस्तक दी है कोर्टों पर, तो वहाँ उनको जो है 3-3 माह और 4-4 माह की तारीखें दी जाती हैं और कोशिश ये की जाती है कि तारीखों पे तारीखें दी जाएँ ताकि ये बेज़ार हो जाएँ और बेज़ार होकर इस मामले से जुदा हो जाएँ। इससे कबल आपने देखा कि जिन लोगों ने भी बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से पिटीशन दायर की है, या तो उनको उठा लिया जाता है या उनको इस तरह से डराया धमकाया जाता है कि बाज़ लोग तो पिटीशन इससे कबल एक शख्स ने पिटीशन दायर की थी, उसको इस कदर डराया धमकाया गया, उसके अहल खाना को अगवा की धमकी दी गई, उसकी
اہلیہ کو، اس کے بچوں کو جس قسم کی دھمکیاں دی جاتی رہیں، اس نے مجبوراً اپنی پٹیشن واپس لے لی تھی۔ اس کے بعد جب نثار پنور صاحب نے ان کی پٹیشن دائر کی تو انہیں پٹیشن کی رات کو اٹھا لیا گیا تھا۔ تو اس قسم کے حربے ایک طرف تو بانی متحدہ الطاف حسین کے لیے کی جو انصاف کے خاطر جو لوگ عدالتوں میں جانا چاہ رہے ہیں ان کے ساتھ کیے جا رہے ہیں، دوسری جانب عمران خان کو اس طرح سے ریلیف دیا جا رہا ہے۔ یہ ہمارے ملک میں انصاف کا تقاضا ہے، اور یہ دوہرا معیار آخر کیوں ہے؟ آخر کیوں سندھ کے شہریوں کو، سندھ کے رہنے والوں کے ساتھ اس قسم کی زیادتیاں کی جا رہی ہیں؟ پھر جب بات کی جاتی ہے تمام پنجاب کے جو سینئر صحافی ہیں، جب ان سے یہ سوالات کیے جاتے ہیں تو ان کا ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ یہ ڈومیسائل کا فرق ہے۔ عمران خان کے جو کارکنان ہیں، جو تحریک انصاف کے کارکنان نے ماضی میں یا جو تحریک انصاف کے لوگوں کا بیانیہ رہا ہے، وہ تو الطاف حسین کی اس تقریر سے کئی گنا بڑا ہے جو الطاف حسین صاحب نے 12 اگست 2016 میں کی تھی۔ اس کے بعد اگر تحریک انصاف کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھا جائے یا عمران خان کا بیانیہ دیکھا جائے تو وہ اس میں تو کئی سنگین جو ہے وہ غلطیاں ہیں، اور ملک کے حوالے سے، اسٹیٹ کے حوالے سے جس قسم کا ان کا رویہ رہا ہے۔ ہم نے بانی متحدہ الطاف حسین نے تو کبھی پاکستان کے 4 ٹکڑوں کی بات نہیں کی، خدا نخواستہ۔ عمران خان تو برملا کہہ چکے ہیں کہ اگر انہیں اقتدار نہ دیا گیا اور تحریک انصاف کے ساتھ انصاف نہ کیا گیا تو پاکستان کے 71 میں تو 2 ٹکڑے ہوئے تھے، لیکن اب 4، خدا نخواستہ 4 ٹکڑے ہو سکتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں، یہ ریکارڈ کی چیزیں ہیں، یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی دیکھ رہی ہے، ہمارے تمام صحافی بھی دیکھ چکے ہیں، ہمارے تمام جو سیاستدان ہیں ان کے علم میں بھی ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی اس لاڈلے کو پتہ نہیں کیوں اتنا جو ہے وہ ریلیف دیا جا رہا ہے کورٹوں کی جانب سے، ہمارے جج صاحبان کی جانب سے۔ اس سے قبل آپ نے دیکھا کہ جو 2 جج تھے، جو 9 رکنی بینچ تھی، وہ 4 جج صاحبان جو تھے جن پر اعتراض داخل کیا گیا تھا، ان پر کیوں داخل کیا گیا، اعتراضات کیوں داخل کیے گئے؟ ان میں ایک ایسے صاحب بھی، ایسے جج، ہمارے معزز جج تھے جنہوں نے بانی متحدہ الطاف حسین کے خلاف 7 ستمبر 2015 کو پابندی عائد کی تھی، اور اس کے بعد وہ پابندی عائد کرنے کے بعد بھول گئے تھے۔ تو یہ تمام چیزیں، ہمارے عدالتی کارروائی بھی آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ انصاف کے تقاضے بھی دیکھ رہے ہیں، تو یہ دوہرا معیار ہے۔ آج لندن میں جو بانی متحدہ الطاف حسین کی جانب سے نئی رابطہ کمیٹی بنائی گئی ہے، متحدہ قومی موومنٹ کو پوری طرح سے متحرک کرنے کے لیے جو نئی رابطہ کمیٹی بنائی گئی ہے، اس کے کنوینر جناب مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے جس طرح سے اس پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے، وہ انہوں نے کہا کہ جناب یہ دوہرا معیار آخر کیوں ہے؟ آخر کیوں مہاجروں کو جو ہے وہ دیوار سے لگایا جا رہا ہے؟ کیوں اردو بولنے والوں کی جو ہے سیاست کا خاتمہ کیا جا رہا ہے؟ اردو بولنے والے 7 کروڑ لوگوں کے لیڈر کو آخر کیوں دیوار سے لگایا جا رہا ہے؟ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو پھر پاکستان کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ تمام تر مظالم کے باوجود بھی اردو بولنے والے مہاجر آج بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے۔ اگر یہی صورتحال کسی دوسرے صوبے میں ہوتی اور کسی دوسرے صوبے کے ساتھ اس قسم کا سلوک کیا جاتا تو پھر اس کے جو نتائج تھے وہ مختلف ہو سکتے تھے۔ تو آج بانی جو مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے جو پریس کانفرنس کی، اس میں اس چیز کا شدید رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے کہ انصاف جو ہے وہ سب کے ساتھ یکساں ہونا چاہیے۔ جب انصاف اس ملک میں یکساں ہوگا تو پھر ملک بھی ترقی کرے گا، اور جو مختلف قوموں کے درمیان جو کشیدگیاں ہیں یا جو گیپ پایا جاتا ہے اس کا بھی خاتمہ ہو سکے گا۔ تو اس سلسلے میں آج مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے ہماری اسٹیبلشمنٹ سے اپیل کی ہے کہ وہ ان سازوں کو پورا کریں، اور جب انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے تو ملک میں دہشت گردی کو بھی آپ کنٹرول کر سکیں گے، ملک ترقی بھی کر سکے گا، اور ملک کی معاشی صورتحال بھی بہتر ہو سکے گی۔ مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے فرمایا کہ اس ملک کی معیشت کو اگر سنبھالنا ہے تو پھر آپ نے کراچی کو سنبھالنا ہوگا، اور کراچی کو سنبھالنا ہے تو پھر بانی متحدہ الطاف حسین پر آپ پابندیاں ختم کریں۔ یہ شہر آپ کو اس جو معاشی طور پر دلدل میں پھنسا ہوا ہے، یہ شہر آپ کو، IMF آپ کو نہیں بچا سکے گا۔ IMF
آپ کو جو ہے اس ڈیفالٹ ہونے سے نہیں بچائے گا، لیکن کراچی آپ کو ڈیفالٹ ہونے سے بچائے گا، لیکن وہ کراچی اسی صورت میں آپ کو بچا سکے گا جب آپ اس شہر کے مینڈیٹ کو تسلیم کریں گے۔ اور آپ سمجھتے ہیں، پورا پاکستان جانتا ہے کہ مینڈیٹ جو ہے وہ الطاف حسین کے پاس ہے۔ الطاف حسین کے بغیر اس شہر کا شہری کسی دوسری قیادت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔